تو آج چار مینار میں حلقے پترگٹی ڈویژن میں نورخواہ بازار ایریا میں آج پیدل دورہ ہو رہا ہے، ماشاء اللہ سے اچھا رسپانس ہے، اور اس وقت میں یہاں پر آشور خانے کے پاس ٹھہرا ہوا ہوں جو پورے اللہ کے کرم سے اہل بیت کو ماننے والے ہیں۔ ہم اور ہمارے جتنے بھی یہاں پر لوگ ہیں اہل بیت سے جو محبت کرتا وہ آج کانگریس کو ووٹ ڈالے گا تاکہ پرانے شہر میں ڈیولپمنٹ ہو، اور پرانے شہر میں جو جو بھی تکلیف ہے ہم دور کریں گے انشاءاللہ۔ میں علی مسقطی بول رہا ہوں، انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا، جو بھی اہل بیت کا ساتھ دیں گے میں ان کے ساتھ رہوں گا۔ میں آپ لوگوں کا اور جتنے بھی لوگ کانگریس کو ووٹ ڈالیں گے جتائیں گے، کیونکہ آنے والی حکومت جو ہے کانگریس کی ہے اور تلگو دیشم مل کے بنائیں گی، اور ہم آپ لوگوں کے کام کرنے کے واسطے آئے ہیں، ہمیں کوئی ایک روپیہ کسی کا نہیں چاہیے، ہم صرف آپ کے گھر پہ آ رہے ہیں، آپ کو جو بھی آدھی رات کو کام ہونا ہے ہمارے سے لیجئے۔ میں اہل بیت کا واسطہ دیتا ہوں، آپ لوگ کانگریس کو ووٹ ڈالیے، شکریہ۔